बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। सिंध में बल्दियाती इलेक्शन हुए, दूसरा मरहला था, और इन इलेक्शंस में जो कुछ भी रिज़ल्ट आए वो तो पहले तो रिज़ल्ट बनाने में यूँ इतना वक्त लगा कि सारा अमल ही मशकूक नज़र आता था। लेकिन अब जमात इस्लामी ने और PTI ने इन इलेक्शंस के रिज़ल्ट्स को यकसर मुस्तरद कर दिया है, और उनका कहना ये है कि ये इतने बड़े पैमाने पे रिगिंग हुई है कि इन रिज़ल्ट्स को तस्लीम नहीं किया जा सकता। चुनाचे उन्होंने एहतजाज का फ़ैसला किया है। वैसे तो हर इलेक्शन के बाद रिगिंग के इल्ज़ामात लगते ही हैं, जिससे कि मसाइल बढ़ते हैं, और आपने देखा कि हमेशा एक मशकूक किस्म का इलेक्शन होता है और फिर उसके बाद एक दूसरे पे इल्ज़ाम तराशियाँ, और उनकी वजह से बजाय कि इसके एक स्टेबिलिटी आए, इलेक्शन की वजह से आपको फ़ायदा पहुँचे कि एक मजबूत हुकूमत बने, वो एक सिलसिला चल निकलता है जहाँ पे एहतजाज और एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम तराशियाँ चलनी शुरू हो जाती हैं। लेकिन ये सूरत हाल और यहाँ के जो इलेक्शंस थे, ये बिल्कुल मुख्तलिफ देखने को मिला। हमें एक प्रोसेस ऐसा देखने को मिला जो किसी भी लिहाज से शफाफ नहीं था। मैंने भी बहुत सारे इलेक्शंस वगैरह जो देखे, बाज़ जगहों पे बाज़ इलेक्शंस मैंने करवाए भी जब मैं सर्विस में था। लेकिन अब जो इलेक्शन सिंध में मैंने देखा, और उसकी जो ख़बरें अभी आ रही हैं, और जिस तरह ये तो ज़माना इंफॉर्मेशन का है और टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस्ड है कि हर किसी के पास कोई ना कोई कैमरा, कोई चीज़ टेलीफोन की शक्ल में मौजूद होती है, और कैमरे की आंख से चीज़ें बच नहीं सकती। नतीजा ये कि बेशुमार चीज़ें वो आपके सामने आ जाती हैं, और इतना कुछ अजीबोगरीब देखने को मिला है कि इंसान हैरान रह जाता है कि इलेक्शन कमीशन कहाँ था इस सारे प्रोसेस में। मिसाल के तौर पे एक जगह के ऊपर जो वोट के डब्बे हैं, वोटों के जिसमें वोट डालने हैं, वो पहले से ही भर के ला के आधी रात को रखे गए। उनको एक गाड़ी में ला के तो वो रखा गया वहाँ पे, और जो मुखालिफ पार्टियां हैं, गालिबन PTI है या जमात इस्लामी, उनके लोगों ने पकड़ा, देखा भी, लेकिन किसी ने नहीं सुनी। वो उसी तरह मामला चल गए। और जो हैंडल कर रहे थे उसने इलेक्शन कमीशन की तरफ से जो है, जैसे ऑथराइज्ड वो होते हैं आपके बैजेस वगैरह, वो लगाए हुए, जिससे नज़र आए कि ये इलेक्शन कमीशन का स्टाफ है। लेकिन वो जो बाहर लोग खड़े थे उनमें से किसी ने पहचान लिया और उन्होंने कहा ये तो हार्डवेयर की दुकान करता है ये आदमी फलां जगह पे। सो इस तरह यहाँ पे इतनी लंबे पैमाने, इतने बड़े पैमाने पे रिगिंग हुई है कि ये इलेक्शन कतन काबिले एतबार नहीं है। अब यहाँ पे एक तरफ तो सिंध के अवाम का हक मारा गया, वो अपने तौर पे चाहते थे कि किसी न किसी तरह वो अपने रिप्रेजेंटेटिव्स लेके आएँ, लेकिन दूसरी तरफ हुकूमत ने एक तूफ़ान खड़ा किया जब वो कहना शुरू किया कि जी दहशतगर्दी का ख़तरा है, बहुत ज़्यादा इसमें हमें वार्निंग्स मिली हुई हैं, टेरर अलर्ट्स हैं हमारे पास, तो इस वजह से कभी फ़ौज मांगते थे, कभी कुछ करते थे। तो वो भी एक ऐसा इम्पैक्ट आया कि लोगों की तरफ से टर्नआउट जो है वो कम हुआ। इसकी वजह से भी कुछ दिलचस्पी शायद न उतनी रही हो, क्योंकि बार बार इलेक्शन जो है ये पोस्टपोन किए जा रहे थे। जब टर्नआउट कम है, कहा जा रहा है कि तकरीबन कोई 15% टर्नआउट, तो 15% लोगों की बुनियाद पे तो वैसे भी आप रिप्रेजेंटेशन नहीं दे सकते थे। पूरे शहर की रिप्रेजेंटेशन उन लोगों को नहीं दी जा सकती, उनको पूरा शहर हवाले नहीं किया जा सकता, या पूरा सूबा उनके हवाले नहीं किया जा सकता, जो सिर्फ 15% लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। सो ये भी एक फ्लॉ था। लेकिन हुआ यूँ कि जब 15% लोग बाहर निकले, तो इसका मतलब ये है कि तकरीबन 85% वोट जो कास्ट नहीं हो सके, वो एक मार्जिन मौजूद था जिसके अंदर लोगों ने रिगिंग की और जाली वोट डाले। जो लोग नहीं आए उनके नाम पे ठप्पे लगा के, मोहरें लगा के, और वीडियोस हैं जहां पूरी कॉपी को लोग बैठे मोहरें लगा रहे हैं और लगा के तो डब्बों में डाल रहे हैं। सो वो किसी ने चेक करना था कि भाई अगर एक्चुअल टर्नआउट था ही नहीं, मिसाल के तौर पे बास पोलिंग स्टेशन पे शाज़ नादर कोई आदमी के यार वोट डालने के लिए,
لیکن وہاں بھی ان کے جو وہ ڈبے ہیں ان میں سے کافی سارے ووٹ نکل آئے۔ اب یہ پروسیس جو ہے یہ ایسے چل نہیں سکتا تھا جب تک کہ الیکشن کمیشن کا تعاون اس میں شامل نہیں تھا۔ بدقسمتی یہ ہے کہ اس وقت الیکشن کمیشن پی ٹی آئی کے اوپر تو توہین الیکشن کمیشن کا ایک الزام لگا کے تو اس کو بڑا شد و مد سے پرسو کر رہا ہے، لیکن توہین تو انہوں نے اپنی خود کی، انہوں نے اپنا وقار، اپنی عزت ذرا برابر بھی نہیں رکھی۔ سو توہین کے بارے میں اگر کوئی چیک کرنا ہے تو ان کو چاہیے کہ پاکستان کے عوام سے جا کے پوچھیں کہ کیا اس الیکشن کمیشن کی کوئی عزت ہے کہ توہین کا مسئلہ وہاں پہ کھڑا ہو؟ وہ نہیں ہے۔ اب اس الیکشن کمیشن نے جتنا تعاون پیپلز پارٹی کے ساتھ کیا، ورنہ پیپلز پارٹی شہر میں اس صوبے میں جیت نہیں سکتی۔ اس کی بنیادی وجہ ایک تو یہ کہ جب یہ ابھی سیلاب وغیرہ آئے، اس کے بعد جو لوگوں کا حشر ہوا اور پیپلز پارٹی کے جو لیڈر، جو زعما، جو یہ حکومت میں بیٹھے لوگ، ان کے اگر رویے دیکھیں تو انہوں نے کسی کی کوئی مدد نہیں کی جا کے۔ میں نے خود لوگوں کو کہتے سنا ہے، ابھی ایک کلپ بڑی وائرل ہے جس میں کہ ایک سندھی اپنا انٹرویو دے رہا ہے اور وہ بتا رہا ہے، وہ کہتا ہے کہ انہوں نے مسجد میں مولویوں کو پیسے لگائے اور مولویوں کو اپنے ساتھ ملایا اور عوام کو سیٹسفائی کرنے کے لیے مولویوں سے مساجد میں تقریریں اور اعلانات کروانے شروع کیے کہ یہ عذاب الہی ہے جو سیلاب آیا ہے، سو اس میں اللہ کے سامنے تو ہم سب بے بس ہیں، اللہ کی طرف سے عذاب ہے۔ وہ کہنے لگا کہ جی آپ سوچئے، یہ غریب غربا لوگ جو بیچارے 2 وقت کی روٹی مشکل سے کھاتے ہیں، انہی پہ عذاب آنا تھا؟ عذاب تو ان پہ آنا چاہیے جو یہ ہمارے پیپلز پارٹی کے لیڈر ہیں، جو شراب کباب کے رسیا ہیں، جو پیسہ رشوت اور ادھر ادھر سے کماتے ہیں حرام کا مال۔ وہ اتنا جلا ہوا تھا وہ شخص، اس نے ساری باتیں بتائیں، اور یہ صرف ایک نہیں ہے، میں پچھلے عرصے میں کافی سارے ایسے لوگوں کے کمنٹس وغیرہ دیکھ چکا ہوں جہاں وہ سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت پیپلز پارٹی کی سالہ سال سے یہاں موجود ہے اور اس نے کچھ بھی نہیں کیا عوام کے لیے۔ آج اب انٹرویو سنیں، ایک طرف ہمارے وہ نسیم غنی ہیں، یہ کیا نام ہے ان کا، وہ کر رہے ہیں تقریر، وہ اپنا کر رہے ہیں پریس کانفرنس، دوسری طرف بلاول کر رہا ہے، اور وہ پریس کانفرنس میں کہہ رہے ہیں کہ دیکھا ہم نے کتنا خدمت کی اس صوبے کی، کتنی زیادہ، تبھی یہ دیکھیں ہمیں لوگوں نے پذیرائی کی ہماری۔ اور وہ جو غنی صاحب ہیں وہ فرما رہے ہیں کہ جناب کیا ایسا اس میں غلط ہو گیا جو آپ احتجاج کرنا چاہتے ہیں؟ ہمیشہ سے پیپلز پارٹی جیتتی ہے، کوئی نئی بات تو ہوئی نہیں۔ تو یہ وہ جو صورتحال ہوئی ہے، مجھے اس میں سب سے زیادہ افسوس یہ ہوا ہے کہ سارا رزلٹ اسی طرح اناؤنس کیا ہے، باوجود ہر چیز کے کہ انٹرنیٹ پہ بے شمار کلپس پھر رہی ہیں لوگوں کی دھاندلیوں کی، اور لوگوں کی سٹیٹمنٹس موجود ہیں۔ ایک خاتون کا میرے پاس ریکارڈنگ ہے جو اپنے بیٹے کا، جو اس کا بیٹا وہاں پہ الیکٹورل پروسیس کے اندر وہ کسی پولنگ اسٹیشن کے اوپر ڈیوٹی دے رہا تھا، وہ گھر نہیں پہنچا تو اس کی وجہ سے ماں پریشان، وہ اس کو کال کر رہی ہے، وہ جواب نہیں آ رہا ٹیلی فون سے، بڑی مشکل سے رات دیر سے آیا تو اس نے کہا جی ہمیں تو انہوں نے بند کیا ہوا، بند کر کے رکھا ہوا ہے، خود یہ ووٹ شوٹ ڈال رہے ہیں، جو بھی کاؤنٹنگ یہ سارے خود کر رہے ہیں پیپلز پارٹی والے، ہمیں آخر میں کہیں گے اس پہ دستخط کر دو تو ہم تو بند ہیں اندر، مجبوری ہوگی، اگر گھر جانا ہے تو کوئی دستخط کر کے نکلیں گے یہاں سے، ورنہ تو یہ جانے نہیں دیں گے۔ یعنی کوئی دھاندلی کا کوئی رستہ، کوئی طریقہ ایسا نہیں تھا جو انہوں نے چھوڑا۔ تو اگر اس طرح کے ہم نے الیکشن کرانے تو پھر لعنت ہے، اس کو دفع کر دیجئے، نہ کروائیں ایسے الیکشن۔ اس سے کیا حاصل ہوگا؟ بیٹھی ہے پیپلز پارٹی، بیٹھی رہے، نہیں تو پھر عوام اٹھ کے اپنا حق لیں۔ اگر عوام سمجھتے ہیں کہ ایک پولیٹیکل پارٹی زبردستی اس طرح کی حرکتیں کر کے بیٹھی ہوئی ہے اقتدار میں اور کر کچھ نہیں رہی، تو پھر عوام کو بھی تو بھنگ پی کے نہیں سوچنا چاہیے، ان کو بھی پھر چاہیے کہ پھر اٹھ کے اپنا حق وصول کریں۔ ورنہ جو تماشا ہم نے دیکھا ہے، اگر یہی کچھ چلتا رہا تو پھر بہتری کی تو مجھے کوئی صورت نہیں نظر آتی۔ تبدیلی تو تب آئے اگر ان مافیا سے جان چھوٹے۔ جب مافیا بیٹھی کسی نہ کسی طرح وہاں پہ موجود رہے گی، اقتدار میں بھی اور اختیار میں بھی، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ یہ وہ چیز ہے جس کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے، اور میں سمجھتا ہوں ہمارے پولیٹیکل لیڈرز کو، خاص طور پہ پی ٹی آئی، جماعت اسلامی وغیرہ، ان کو ان پہلوؤں پہ زور دینا چاہیے، دیکھنا چاہیے۔ جب تک الیکشن کمیشن کوئی اچھا فعال شفاف الیکشن کرانے والا اس ملک میں نہیں ہوگا، آپ یہی کچھ دیکھیں گے یہاں پہ۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔